बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में डेडलॉक, पाकिस्तान में मुलाकातें गैर यकीनी का शिकार। अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी में एक नया मोड़ आ गया है, जहां मुज़ाकरात तातुल का शिकार हो गए हैं। अमरीकी नुमाइंदों की पाकिस्तान आमद मुतवक्का थी, मगर अब तक कोई वफ्द रवाना नहीं हुआ। दूसरी जानिब ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची पाकिस्तान पहुंच चुके हैं और आला सतही मुलाकातें जारी हैं। ईरान ने वाज़ेह कर दिया है कि वो इस दौरे को सिर्फ पाकिस्तान के साथ दो तरफा ताल्लुकात तक महदूद रखेगा। अमेरिका और ईरान दोनों एक दूसरे पर मुज़ाकरात में संजीदगी न दिखाने का इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं। सूरत हाल तेज़ी से बदल रही है, लेकिन फिलहाल किसी बड़ी पेशरफ्त के आसार नजर नहीं आ रहे। सियासी माहिरीन के मुताबिक ये डेडलॉक आइंदा चंद दिनों में मजीद पेचीदा हो सकता है। खित्ते में अमन के इम्कानात फिलहाल गैर यकीनी की सूरत हाल का शिकार हैं। आमना हुर्मुज़ पर तनाज़ा, अमेरिका और ईरान आमने सामने। ईरान और अमेरिका के दरमियान असल तनाज़ा आमना हुर्मुज़ की नाकाबंदी पर है। ईरान का मौक़िफ़ है कि पहले नाकाबंदी ख़त्म की जाए, फिर मुज़ाकरात होंगे, जबकि अमेरिका कहता है कि मुआहिदा होने के बाद ही पाबंदियाँ ख़त्म होंगी। ये इख्तलाफात दोनों ममालिक के दरमियान सबसे बड़ी रुकावट बन चुका है। आमना हुर्मुज़ आलमी तेल की तरसील का एक अहम रास्ता है, जिसकी बंदिश के असरात पूरी दुनिया पर पड़ रहे हैं। अमेरिका माशी दबाव के जरिए ईरान को झुकाने की हिकमत अमली अपना रहा है। ईरान भी अपनी पोजीशन पर कायम है और किसी किस्म की नरमी दिखाने को तैयार नहीं। इस कशमकश ने आलमी सतह पर तशवीश में इजाफा कर दिया है। तेल की कीमतों में बड़ा इजाफा पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटी। आलमी मार्केट में तेल की कीमतें बढ़कर $105 फी बैरल तक पहुंच चुकी हैं। ये इजाफा बराह रास्त खित्ते में कशीदगी और आबना हुर्मुज़ की सूरत हाल से जुड़ा हुआ है। पाकिस्तान जैसे दरामदी ममालिक के लिए ये सूरत हाल नहायत तशवीशनाक है। हुकूमत पहले ही पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर चुकी है। अगर हालात मज़ीद ख़राब होते हैं तो मज़ीद महंगाई का खदशा है। ईरान जंग के बावजूद तेल की बरामदात से अरबों डॉलर कमा रहा है। अमेरिका इसी आमदनी को रोकने के लिए इक़्तिसादी दबाव बढ़ा रहा है। माशी माहिरीन के मुताबिक आने वाले दिनों में कीमतें मज़ीद बढ़ सकती हैं। अमेरिका की फौजी तैयारियों में इजाफा, खित्ते में कशीदगी बरकरार। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका ने मुत्तहिदा अरब अमारात के एयरबेस पर जंगी तैयारों की तादाद बढ़ा दी है। F-18 लड़ाका तैयारे और एयर रिफ्यूलिंग टैंक तैनात किए जा चुके हैं। ये इकदाम बज़ाहिर मुमकिन खतरात के पेश नज़र किया जा रहा है। दूसरी जानिब ईरान ने भी अपनी दफाई सलाहियतों में इजाफे का दावा किया है। ईरान का कहना है कि वो हज़ारों हथियार मकामी सतह पर तैयार कर रहा है। दोनों ममालिक की ये तैयारियां खित्ते में तनाव को मजीद बढ़ा रही हैं। अगरचे मुज़ाकरात की बात हो रही है, मगर ज़मीनी हक़ाइक़ मुख्तलिफ दिखाई दे रहे हैं। माहिरीन के मुताबिक ये सूरत हाल किसी बड़े तसादम की तरफ जा सकती है। ईरान की अंदरूनी व आलमी सरगर्मियाँ, हालात मजीद पेचीदा। ईरान ने एक मुबैना जासूस को सजाए मौत दे दी, जिस पर मोसाद से ताल्लुक का इल्ज़ाम था। साथ ही मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में सैकड़ों अफराद की गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई हैं। ईरानी हुकाम का कहना है कि सिक्योरिटी सूरत हाल मुकम्मल कंट्रोल में है। दूसरी जानिब बैनुल अक़वामी परवाज़ों की बहाली का ऐलान भी किया गया है। ईरान ने आबना हुर्मुज़ पर अपने कंट्रोल का भी दावा किया है। अमेरिका की जानिब से ईरानी जहाज़ों की सख्त निगरानी की जा रही है। ये तमाम इक़दामात ज़ाहिर करते हैं कि कशीदगी कम होने की बजाय बढ़ रही है। आलमी बरादरी इस सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए है। चीन का हंगामी इनखला अलर्ट, मुमकिन बड़े हमले के खदशात बढ़ गए। चीन ने ईरान में मौजूद अपने शहरियों के लिए दूसरा एमरजेंसी इनखला नोटिस जारी कर दिया है। इससे पहले भी फरवरी में ऐसा ही इकदाम किया गया था, जिसके फौरन बाद हमले शुरू हो गए थे। ताज़ा सूरत हाल में चीनी इंटेलिजेंस को किसी बड़े ख़तरे का अंदाज़ा है। चीनी शहरियों को फौरी तौर पर ईरान छोड़ने की हदायत दी जा रही हैं। ये पेशरफ्त आलमी सतह पर तशवीश में इजाफा कर रही है। माहिरीन इसे आने वाले मुमकिना हमले की बड़ी अलामत करार दे रहे हैं। चीन का ये कदम सूरत हाल की संगीनी को ज़ाहिर करता है। खित्ते में सिक्योरिटी खदशात तेज़ी से बढ़ते जा रही हैं। अमेरिका की गैर मामूली फौजी नकलो हरकत, जंग के असरात नमाया।
امریکہ نے بڑی تعداد میں جنگی طیارے اور سامان مشرق وسطیٰ منتقل کرنا شروع کر دیا ہے۔ درجنوں کارگو طیارے مسلسل فوجی ساز و سامان پہنچا رہے ہیں۔ ریفیولنگ ٹینکرز کی بڑی تعداد بھی مختلف اڈوں پر موجود ہے۔ یہ غیر معمولی سرگرمیاں کسی بڑی فوجی کارروائی کی تیاری ظاہر کرتی ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ عام حالات نہیں بلکہ ہنگامی صورتحال کی نشاندہی ہے۔ امریکی فوجی موجودگی کئی دہائیوں میں سب سے زیادہ بتائی جا رہی ہے۔ یہ تمام اقدامات ممکنہ جنگ کی تیاری کا حصہ سمجھے جا رہے ہیں۔ خطے میں کشیدگی ایک خطرناک سطح تک پہنچ چکی ہے۔ ایران کا دو ٹوک موقف، امریکہ سے بات چیت سے انکار۔ ایرانی وزیر خارجہ نے واضح کر دیا ہے کہ وہ امریکہ سے ملاقات نہیں کریں گے۔ ان کا دورہ پاکستان، عمان اور روس تک محدود رکھا گیا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ سے بات چیت فی الحال ممکن نہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی مسلسل بڑھ رہی ہے۔ ایران نے عندیہ دیا ہے کہ وہ دباؤ میں آ کر مذاکرات نہیں کرے گا۔ یہ موقف خطے میں امن کی کوششوں کے لیے بڑا دھچکا ہے۔ سفارتی سطح پر روابط کمزور ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ مذاکرات کے امکانات مزید کم ہوتے جا رہے ہیں۔ ایران کی سخت وارننگ، اسرائیل کے حملے پر امریکہ بھی نشانہ ہوگا۔ ایران نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر اسرائیل نے حملہ کیا تو امریکہ کو بھی جواب دیا جائے گا۔ ایرانی حکام کے مطابق اس بار انفراسٹرکچر کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ یہ بیان صورتحال کو مزید خطرناک بنا رہا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ اس کی مکمل دفاعی صلاحیتیں ابھی استعمال نہیں ہوئیں۔ ممکنہ جنگ کے دائرہ کار کے وسیع ہونے کا خدشہ ہے۔ خطے کے دیگر ممالک بھی اس کشیدگی سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ یہ انتباہ عالمی سطح پر تشویش کا باعث بن رہا ہے۔ ماہرین اسے بڑی جنگ کی پیشگی وارننگ قرار دے رہے ہیں۔ عالمی معیشت پر خطرہ، تیل $200 تک جانے کا خدشہ۔ ماہرین کے مطابق اگر جنگ بڑھتی ہے تو تیل کی قیمتیں $200 فی بیرل تک جا سکتی ہیں۔ اس کا اثر پوری دنیا کی معیشت پر پڑے گا۔ کمپنیاں اور بینک شدید مالی بحران کا شکار ہو سکتے ہیں۔ امریکہ کے لیے بھی یہ صورتحال مشکل بنتی جا رہی ہے۔ ایران کی پوزیشن مضبوط ہونے سے عالمی طاقتوں میں تشویش ہے۔ چین بھی توانائی کے مفادات کے باعث اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ اگر جنگ طویل ہوتی ہے تو عالمی معیشت کو بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ بحران دنیا بھر کے لیے ایک بڑا چیلنج بن سکتی ہے۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کے دوران پاکستان کی بندرگاہیں عالمی توجہ کا مرکز بن گئیں۔ مشرق وسطیٰ میں جنگی صورتحال نے عالمی بحری راستوں کو متاثر کر دیا ہے۔ اسی وجہ سے دنیا بھر کے کنٹینر جہازوں نے پاکستان کی بندرگاہوں کا رخ کر لیا ہے۔ کراچی اور گوادر پورٹ پر غیر معمولی رش دیکھنے میں آ رہا ہے۔ بین الاقوامی تجارت کے لیے پاکستان ایک محفوظ متبادل کے طور پر سامنے آیا ہے۔ یہ پیش رفت پاکستان کے لیے معاشی موقف میں اضافے کا باعث بن رہی ہے۔ عالمی کمپنیاں غیر یقینی کی صورتحال کے باعث نئے راستے تلاش کر رہی ہیں۔ پاکستان کی بندرگاہیں اس وقت خطے میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ یہ صورتحال پاکستان کی بڑھتی ہوئی اسٹریٹجک اہمیت کو ظاہر کرتی ہے۔ گوادر پورٹ 24 گھنٹے فعال، پاکستان کا بڑا اسٹریٹجک فیصلہ۔ پاکستان نے گوادر پورٹ کو 24 گھنٹے اور ہفتے کے 7 دن فعال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ یہ اقدام بندرگاہ کی صلاحیت کو دگنا کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق یہ صرف تکنیکی نہیں بلکہ ایک بڑا جیوپولیٹیکل قدم ہے۔ گوادر اب عالمی تجارت کے لیے ایک گولڈن متبادل کے طور پر ابھر رہا ہے۔ آبنائے ہرمز میں کشیدگی کے باعث اس کی اہمیت مزید بڑھ گئی ہے۔ یہ فیصلہ عالمی سپلائی چین کو محفوظ بنانے میں مدد دے گا۔ پاکستان نے بدلتے ہوئے حالات میں بروقت اور مؤثر حکمت عملی اپنائی ہے۔ یہ قدم مستقبل میں ملک کی معیشت کو مضبوط بنا سکتا ہے۔ پاکستانی نیوی الرٹ، بحری سیکیورٹی کے لیے اہم اقدامات جاری۔ پاکستان نیوی مکمل طور پر الرٹ ہے اور سمندری راستوں کی حفاظت کے لیے تیار ہے۔ آئل ٹینکرز اور تجارتی جہازوں کو نیوی کی جانب سے سیکیورٹی فراہم کی جا رہی ہے۔ آپریشن محافظ البحر کے تحت سمندری راستوں کی نگرانی بڑھا دی گئی ہے۔ پاکستان اس وقت واحد ملک ہے جسے خطے میں نسبتاً محفوظ سمجھا جا رہا ہے۔ ایران اور امریکہ دونوں کی جانب سے پاکستان کے راستوں کو اہمیت دی جا رہی ہے۔ نیوی کی صلاحیتوں کو عالمی سطح پر تسلیم کیا جا رہا ہے۔ یہ اقدامات عالمی تجارت کے تسلسل کے لیے نہایت اہم ہیں۔ پاکستان نے خود کو ایک ذمہ دار بحری قوت کے طور پر پیش کیا ہے۔
پیٹرو ڈالر کو خطرہ، عالمی مالی نظام میں بڑی تبدیلی کے خدشات۔ امریکہ ایران کشیدگی کے تناظر میں پیٹرو ڈالر سسٹم پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ کچھ تجزیوں کے مطابق اگر تیل ڈالر کی بجائے دیگر کرنسیز میں فروخت ہونا شروع ہو جاتا ہے تو عالمی مالی توازن بدل سکتا ہے۔ چین کی کرنسی اور دیگر متبادل نظاموں کا ذکر بھی کیا جا رہا ہے، تاہم حقیقت یہ ہے کہ ڈالر اب عالمی تجارت میں غالب حیثیت رکھتا ہے۔ تیل کی بڑی مقدار اب بھی ڈالر میں ہی فروخت ہوتی ہے۔ اگرچہ ڈی ڈالرائزیشن کی باتیں بڑھ رہی ہیں، مگر یہ عمل سست اور مرحلہ وار ہوتا ہے۔ عالمی مالیاتی نظام میں تبدیلی ایک طویل المدتی عمل ہے، فوری نہیں۔ اس لیے ڈالر کا مکمل خاتمہ فی الحال ایک مبالغہ آمیز دعویٰ سمجھا جاتا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔